کی محر نبوت کے حوالے سے آپ نے سوال فرمایا حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دستائے مبارک یعنی آپ آرگی صلاح وسلم کے مبارک ہاتھوں کے حوالے سے شمالی دلمی شریف میں یہ ذکر کیا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پنجہ یعنی ہاتھ کا پنجہ یہ دراز تھا آپ علیہ صلاح السلام کی کلائیاں اور آپ علیہ صلاح والسلام کے دونوں بازو قدرے موٹے یعنی اس انداز کے ہے کہ نہ تو بہت زیادہ دبلے پتلے کے عجیب محسوس ہوں اور نہ ہی بہت زیادہ فربحی کی طرف مائل کہ جو دیکھنے میں بڑے عجیب محسوس ہوں آپ علیہ السلام کی ہتھیلی کے حوالے سے روایات میں موجود ہے روزر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں ہتھیلیاں وشادہ دوست سے برف اور نہایت ہی نرم تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دستائے مبارک یعنی آپ کے مبارک ہاتھوں کی نرمی کے حوالے سے حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاتھوں سے زیادہ نرم اور کسی چیز کو نہیں پایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خصوصیت یہ بھی ذکر کی جاتی ہے بعض روایات میں یہ بھی موجود ہے کہ حضول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمہ جب اسلحہ اپنے ہاتھ میں تھامتے تو آپ کے ہاتھ میں سختی پیدا ہو جاتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلمہ جب معمول کے کام سر انجام دیتے تو حضور کے ہاتھ نرم ہو جاتے اور علیہ السلام کے نا... ہاتھ مبارک اصلا جو ہے وہ نرم تھے صرف حالات کی مناسبت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلمہ کے ہاتھوں میں سختی پیدا ہو جاتی ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمہ کے دسہ مبارک کے حوالے سے حضرت سعیدنا قاضی ایاس مالکی علی رحمہ فرماتے ہیں کہ آپ کی مبارک ہاتھوں میں آپ کی اونیاں مبارک ہیں وہ لمبی یعنی دراز تھی اور نہ بہت زیادہ موٹی اور نہ ہی بہت زیادہ دبری و پتلی آپ علیہ السلام کی دسائے مبارک کی برکت کے حوالے سے ہم سب جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمہ کے مبارک ہاتھ یہ وہ ہاتھ ہیں کہ جن کی انگلیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانی کے چشمے جاری فرمائے یہ وہ ہاتھ ہیں کہ جو کسی بیمار کو مس ہوئے مرتعہ نے ان ہاتھوں کی برکت سے بیماروں کو شفا عطا فرمائی یہ وہ ہاتھ ہیں کہ جو جنہوں نے اگر کسی لکڑی کو چھوا تو وہ لکڑی تلوار کی شکل اختیار کر گئی اور تلوار میں بدل گئی یہ وہ ہاتھ ہیں کہ جنہوں نے اگر کسی شخص کو رات کی تاریکی میں اگر کوئی لاٹھی تھمائی تو وہ لاٹری چراغ بن کر اس کے آگے روشن ہو گئی یہ وہ ہاتھ ہیں کہ جن میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس طرح اور اس انداز کی خوشبو ہے کہ جس سے ہاتھ ملائیں وہ اپنے ہاتھ کو سارا دن سوکھتا رہتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہاتھوں کی خوشبو اسے محسوس ہوتی حضرت سیدنا نابالب ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہاتھ ملاتا تو پھر کافی دیر تک میں اپنے ہاتھوں کو سوکتا رہتا اور مجھے ایسا محسوس ہوتا گئے گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطر کی شیشی میرے ہاتھ میں خالی کر دی ہے آپ علیہ السلام کے مبارک ہاتھوں کی ٹھنڈک کے حوالے سے حضرت سیدنا سعید بن ابی وقاص صلی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں بیمار ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کو تشریف لائے آپ نے میری پیشانی پر ہاتھ رکھا میرے چہرے سینے اور میرے پیٹ پر حضور اکرم علیہ السلام نے ہاتھ پھیلا تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسا کہ میں آج تک حضور کی مبارک ہاتھوں کی ٹھنڈک کو محسوس کر رہا ہوں اور یہ ہاتھوں کی ٹھنڈک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت کا ثبوت ہے یوں ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے مبارک کی خوشبو وغیرہ کا یہ ذکر انشاءاللہ آگے آئے گا یہاں سے اتنا یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بے مثل و بے مثال بنایا آپ علیہ الصلاۃ السلام کے جسم کے ایک ایک عرض کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معجزے کی طرح ڈھالا اور ساری کائنات کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم میں اطہر کا ایک ایک عروض معجزہ ہے اور ساری کائنات کے لیے رسول کائنات علیہ صلاحت کے جسم میں اطہر کا ایک ایک عروض بابرکت اور اس کا ذکر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہاں سے عجل و ثواب کا یقیناً ضامل ہے خالق کائنات سے دعا ہے کہ پروردگار ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت رکھنے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عصوع حسنہ پر عمل کی توقع فراہم فرمائیں